बैरिस्टर सैफ साहब की तरफ चलते हैं जी। इस्लामाबाद तो फिर और ज्यादा ठंडा है जी। सैफ साहब जनाब, आप आज भी इस्लामाबाद में खासी सर्दी है। मगर आप तो सर्दी में भी गर्म होते हैं सर, सेल्फ स्टार्ट है। बस जी, बाज़ औक़ात इंसान ऐसा ही हो जाता है हालात के नतीजे में। बिल्कुल सही बात है। तो बैरिस्टर साहब, आपने इस जजमेंट को किस तरह से देखा और आपका क्या व्यू है? ख्वाजा साहब, मेरे ख्याल में मैं जरा खुल के साफ बात करूंगा और अपने आप तो हमेशा ही खुल के करते हैं इस तरह का इजहार करूंगा। मैं समझता हूं कि इस जजमेंट के नतीजे में कोई तूफान नहीं खड़ा हो गया और ना ही कोई सुप्रीम कोर्ट ने कोई बहुत बड़ा तीर मार लिया है। पूरी दुनिया को पता था और पाकिस्तान का बच्चा बच्चा यही जजमेंट एक्सपेक्ट कर रहा था। इसलिए मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी अनहोनी हुई है। हाँ, अलबत्ता बाज लोग जो इस वक्त हुकूमत के आला ओहदों पर फाइज हैं, वो यकीनन उनकी इखलाकी और सियासी क्रेडिबिलिटी टू होल्ड दोज ऑफिसेज, वो यकीनन एक क्वेश्चन मार्क खड़ा हो गया है। जहां तक जजमेंट का ताल्लुक है, जजमेंट में अभी फरोग भाई ने और आपने इफ्तिखार चौधरी साहब की जहानत और इंटेलेक्चुअल जो उनकी डेप्थ है उसकी बड़ी तारीफें की। मैं हरगिज ऐसी कोई बात जो है वो नहीं करूंगा, क्योंकि मैं नहीं समझता कि कोई इंटेलेक्चुअली आउटस्टैंडिंग को उन्होंने कोई बात की है। कानून का एक मामूली सा तालिब एक शेर था, मुझे करेगा तो वो ऐसी ही बात करेगा। बैरिस्टर साहब, एक शेर था, मुझे पूरा याद नहीं। आपने अभी कहा कि जजमेंट वही आई है जो बच्चे बच्चे के दिमाग में, दिल में यहाँ थी। तो एक शेर था, पता कि शेर है, मुझे पूरा याद नहीं है, कि देखना शेर की लज़्ज़त के जो उसने कहा, मैंने जाना गोया ये भी मेरे दिल में है। जब आपके दिल की बात जब ऊपर से आ जाती है तो मैं कहता हूं कि यही तो तीर मारा है। जी, यकीनन अगर आपको याद है बैरिस्टर साहब, मैं आपको हमेशा कहता होता हूँ तो पक जमा कानून में आप तीर शीर पे बिलीव नहीं करते। हाँ, मैं तो यकीनन पाकिस्तान में जिस तरह के आजकल फैसले आ रहे हैं और जिस तरह की सियासत चल रही है, तो मैं समझता हूं कि टोपक ही मेरा कानून बन जाएगा, क्योंकि लगता तो कुछ ऐसा ही है कि बस अब तो मतलब कानून को किया जाता है। हालांकि जहां तक ताल्लुक है मुकदमात का या ये सारी चीजें, मैं समझता हूं कि अब आने वाले वक्त फैसला करेगा। और खास तौर पे जैसे शाहिदा जमील साहिबा ने, मैं समझता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट बात की कि असल बात ये नहीं है कि जजमेंट में अंग्रेजी कैसी अच्छी लिखी गई और कौन कौन से लीगल जूरिस्प्रूडेंस के नजरियात जो हैं उनको डिस्कस किया गया, बल्कि असल इशू ये है कि इसके नतीजे में वो लूटी हुई दौलत कितनी जल्दी पाकिस्तान के सरकारी खजाने में जमा होगी और जो लोग इसके मुर्तकिब हैं इन जराइम के, उनको सजा क्या मिलेगी। बेसिकली बात यह है। लेकिन जिस तरह नजर आ रहा है, मैं समझता हूं कि मुझे तो कोई ज्यादा उम्मीद नहीं है, क्योंकि ऐसे बुलंद बांग दावे हमारे सियासी लीडर भी करते हैं और सुप्रीम कोर्ट की भी कई जजमेंट्स आ चुकी हैं ऐसी। एक जमाना था जब नवाज शरीफ साहब ने मिलिट्री ट्राइब्यूनल्स बनाए और उनमें उसमें दहशतगर्दी के ट्रायल्स के लिए, तो उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया था कि ये आईन और कानून से मुतसादम फैसला था और जिसने ये बनाया है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। इसी तरह जफर अली शाह का केस भी मैं नहीं भूलता, पता नहीं क्यों मेरे जहन में वो एक अटक सा गया है कि जहां पे बहुत कुछ कहा गया था और रूल ऑफ लॉ के लंबरदारों ने ही रूल ऑफ लॉ की वायलेशन को जस्टिफाई किया था। इसलिए मैं कोई ज्यादा पुरुमीद नहीं हूं। मैं समझता हूं कि हम सब जो है ना एक जहनी उसका शिकार हैं, एक प्रॉब्लम का, और हम एक दूसरे को हिट करके लिज्जत हासिल करते हैं और असल में जो ओवरऑल कौमी मफाद है उसको हम इस तरह की पॉइंट स्कोरिंग में भुला जाते हैं। असल इशू है नेशनल इंटरेस्ट का और नेशनल जो लूट मार की गई है उसका। और जहां तक अब मैं आता हूं इस बात का कि अकाउंटेबिलिटी हो, एहतसाब हो, अक्रॉस द बोर्ड हो, ये ना हो कि आसिफ जरदारी को तो कटेरे में खड़ा करें और उसको जलील करके लिज्जत हासिल करें, लेकिन राय विंड के महल्लात उसी तरह कायम रहें और वहां की स्टील मिलें बच्चों पे बच्चे जनती रहें, क्योंकि वहां तो एक मल्टीप्लायर इफेक्ट हो रहा है। एक फैक्ट्री लगती है, उसके 10 साल बाद 15 फैक्ट्रियां बन जाती हैं। लगता है कोई रिप्रोडक्टिव प्रोसेस इंडस्ट्रियलाइजेशन में भी शुरू हो गया है, तो उनका भी कोई पूछा जाए। वो मनी लॉन्ड्रिंग के भी केसेस हैं, लाखों डॉलर जो है वो हराम के साफ किए गए हैं, उनका भी कोई पूछा जाए।
اکاؤنٹیبلٹی وہی ہوتی ہے جو اکراس دی بورڈ ہوتی ہے. اور یہاں پہ تو اب لگ یہ رہا ہے, میں تو بلکہ سمجھتا ہوں کہ اب آنے والے وقت میں شاید ہونا یہ چاہیے کہ سپریم کورٹ ہی ایگزیکٹو اور جو لیجسلیٹو فنکشنز ہیں یہ بھی سنبھال لے, کیونکہ باقی تو مجھے کوئی پاکستان میں صحیح آدمی نظر ہی نہیں آتا. میں سمجھتا ہوں پارلیمنٹ کو بھی گھر بھیج دیں, ایگزیکٹو کو بھی بھیج دیں, سپریم کورٹ سے ہی سارا ملک چلائیں, تو میرے خیال میں زیادہ بہتری شاید نکلے, اور ہمارے لیے بھی شاید ٹاک شوز میں زیادہ بہتر مواد ہمیں ملے ڈسکس کرنے کے لیے. میرا کمنٹ یہ ہوگا کہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹس نیب کے عدالتوں میں میرا بڑا وسیع تجربہ ہے, کیونکہ جب نیب بنائی گئی تو اس وقت پہلے دن سے میں وہاں اپوائنٹ ہوا اور میں نے تقریباً 4 سال تک نیب میں خدمات سر انجام دی. میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک ان کیسز کا تعلق ہے, گواہوں کی کریڈیبلٹی یا ان کی ٹیسٹمنی کتنی کریڈیبل ہے یا نہیں ہے, یہ تو خیر لیگل سوال ہے جو ٹرائل کے دوران ہی اٹھائے جاتے ہیں. لیکن میں ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت بھی کیسز میں حالت یہ ہوتی تھی کہ جج صاحبان اگر کوئی پٹواری یا کوئی انسپیکٹر یا کوئی سرکاری افسر جس بیچارے کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا تھا, اگر اس کا کیس سامنے آتا تھا تو اس کو تو فل ڈوز دے کے سزا دے دیتے تھے. لیکن جہاں آصف زرداری صاحب کا کیس آتا تھا وہاں یا پیٹ خراب ہو جاتے تھے جج صاحب کے, کیونکہ آتا تھا اطلاع آتی تھی کہ جی آج جج صاحب ہائی کورٹ میں اس لیے نہیں آئیں گے کہ ان کی طبیعت خراب ہو گئی ہے. کہیں پہ جو ہے وہ پوتے کی شادی پہ چلے جاتے تھے. اور کئی بار یہ ہوا ہے کہ زرداری صاحب بھی پیش, ہم بھی کیس لے کے پیش کہ جی آج ہم نے ان کی بیل اپوز کرنی ہے, آج ہم نے ان کی اپیل جو ہے وہ اپوز کرنی ہے. پتہ چلتا ہے جی جج صاحب آج چھٹی پہ ہیں, اور یہ میرے ساتھ کئی بار ہو چکا ہے. تو مجھے پتا ہے ان عدالتوں کا, ان ججز کا بھی, اس پورے نظام کا بھی, ہم بھی اس نظام میں پیدا ہوئے ہیں, خوار ہو رہے ہیں, آپ بھی ہم نے جانتے ہیں کہ کتنا احتساب ہوتا ہے اور کتنا بے لاگ ہوتا ہے. اور ایک بات اور آپ کو میں بتاؤں کہ دیکھیں کسی بھی جوڈیشل نظام میں اگر آپ سپریم کورٹ کو سپرویژن کا اختیار دے دیں ٹرائل کا, جس طرح کے کل کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ مانیٹر کرے گی رولنگ اس کو, پروسیڈنگز کو, تو یہ اپیل کا پھر رول کہاں چلا گیا, یہ اپیل کا حق کہاں سے ہو گیا؟ جب سپریم کورٹ پہلے سے ٹرائل کو مانیٹر کر رہی ہے تو وہ بدبخت جس کو سزا ہو جائے وہ کہاں جائے گا؟ وہ تو پھر اللہ سے ہی انصاف مانگے گا یا پھر اپیل کرے گا قیامت کے دن, اور تو کوئی چانس نہیں رہا. نہیں تو اللہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ عدالت ٹرائل کورٹوں میں آ جائے گا نا بیرسٹر صاحب, اللہ پھر ٹرائل کورٹ میں خود آگے کھڑا ہو جائے گا. میں آپ کی بات سنی نہیں, میں نے کہا اللہ پھر ٹرائل کورٹ میں خود آگے کھڑا ہو جائے گا. آ رہی ہے بات؟ تو سر یہی اگر ہمیں اپنی ٹرائل کورٹس کا اور ہمیں اپنے عدالتی نظام کا پتہ ہے تو کیوں ہم ان سے معجزے ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ میں تو یہی بات کر رہا ہوں کہ کیا یہ جج وہی جج نہیں تھے جو 1999 سے لے کے 2009 تک بھی تھے, 2008 تک بھی تھے؟ یہ کیا ہو گیا؟ اچانک کوئی معجزہ ہو گیا یا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جو ہے آب زمزم سے ان کو دلا دیا کہ یہ پاک صاف ہو گئے ہیں اور سارا ماضی ختم, اور اب یہ بالکل جو ہے نا پتہ نہیں کہیں اور سے سرٹیفکیٹ لے کر آ گئے؟ بھائی یہی ہمارا معاشرہ ہے, یہی ہمارے وکیل ہیں. اب میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاؤں, نیب کی عدالتوں میں جس بڑے چور, جس بڑے کرپٹ سیاستدان کے اوپر ہم ہاتھ ڈالتے تھے, اس کی ایک جیب سے بڑے بڑے وکیلوں کا, میں نام نہیں لینا چاہتا اس ٹی وی پہ, لیکن ان کے وکالت نامے برآمد ہوتے تھے, اور دوسری جیب سے 40 لاکھ اور 50 لاکھ روپے کی فیس کی رسیدیں برآمد ہوتی تھی. یہ سارے وکیل جو ہیں اب ڈیوٹی پہ لگ جائیں گے. یہ سارے بڑے بڑے جو کرپٹ لوگ ہیں ان کی وکالت شروع ہو جائے گی, لاکھوں کی فیسیں ہوں گی, کروڑوں کے. اب تو ریٹ ہو گیا ہے, اس میں جو ہے یہ ریٹ بدل گیا سر. یہ ایک نیا ڈرامہ کھل جائے گا اور ہوگا کچھ. اب تو 3 کروڑ 4 کروڑ 1.5 کروڑ 2 کروڑ, اب تو یہ یعنی 3 لینڈ کروزر آ جاتی ہیں ایک فیس میں. خواجہ صاحب یہ نکیر کیا ہمارا, یہ کیا بات ہے کہ ان کی شکلیں جو ہیں یہ اتنی خوبصورت ہیں کہ ججز کے سامنے یہ پیش ہو کر یہ انصاف دلائیں گے, اپنی فیس ویلیو کو بیچتے ہیں, اور ججز کے ساتھ جو ان کے تعلقات ہوتے ہیں یا جو ان کا ایک اثر رسوخ ہوتا ہے ایک بڑے وکیل کے طور پہ, ایک بڑے نام کی حیثیت میں, اس کو یہ بیچ رہے ہیں. بیسیکلی اپنی لیگل قابلیت کو تو یہ نہیں بیچتے. میں نے کئی بڑے بڑے وکیلوں کو دیکھا ہے, خدا کی قسم پٹیشن انہوں نے پڑھی تک نہیں ہوتی تھی, اپنے کسی جونیئر سے لکھوا کے لاتے تھے, صرف سگنیچر کرتے تھے اور آ کر کھڑے ہو کے ادھر ادھر آئی بائیں شائی مار کے ریلیف کورٹ سے لے لیتے ہیں. یہ تو روزانہ ہمارا دیکھنے کا, میں تو اس بات کا خود شاہد ہوں. کیا ان کا ہمیں پتہ نہیں ہے؟ ان لوگوں سے آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ انصاف کریں گے اور یہ جو ہے آپ کے ملک کے جو نظام ہے اس کو شفاف بنائیں گے. ان کو تو پہلے خود دھلائیں, ان کو صاف کریں, ان کے کرپشن کو سامنے لائیں. جب یہ سب دھل جائیں گے, اور کیا ہمیں سپریم کورٹ پہ کرپشن کے الزامات کا علم نہیں ہے؟ کیا ہم بھول گئے ہیں
کیا ہمارا حافظہ ہمیں ایمنیزیا کا مرض لاحق ہو گیا ہے کہ ہم نے 2 سال میں بلا دیا کہ 2 سال پہلے بھی الزامات لگائے گئے تھے. میں یہ نہیں کہتا وہ الزامات ٹھیک تھے یا غلط، لیکن کیا ان کی کوئی صفائی ہوئی، کوئی وضاحت ہوئی؟ کیا کسی پروسیس سے ان لوگوں کو گزارا گیا جو آج انصاف کے علمبردار بنے بیٹھے ہیں؟ یہ اگر انصاف ہے سپریم کورٹ کا تو پھر تو میں ایسے انصاف سے باغی ہوں. مجھے تو کوئی شوق نہیں ہے ان کو انصاف کا علمبردار کہنے کا یا ان کے سامنے پیش ہو کر یہ کہنے کا کہ یہ بہت پاک باز لوگ ہیں، یہ وکیل بڑے انصاف کے علمبردار ہیں. ایسی وکالت اور ایسی عدالت میری طرف سے تو کم از کم میں انہیں سلام کرتا ہوں کہ مجھے کم از کم یہ بخش دیں. مجھے ان سے کوئی توقع نہیں ہے انصاف کی.